أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مدر سامعین، جن خواتین کے پیریڈز کے ہارمونل مسائل ہو، پیریڈز ان بیلنس ہو یا ان میں توازن نہ ہو یا رک رک کے آتے ہو، سپاٹ کا لگنا اور اس دوران تکلیف ہونا، بے چینی ہوتی ہے، کمر ٹانگوں میں درد رہتا ہے، تو ان دو چیزوں سے بہت پیدا ہوگا۔ ایک ریونت خطائی 50 گرام اور اس پر فلاپ علی دراز 50 گرام لے لے، اس کو پیس لے صرف چنے کے برابر، اس سے زیادہ نہیں، دن میں 4-5 مرتبہ استعمال کرے۔ پیریڈ کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ پیریڈ سے اگر 2 ہفتے پہلے استعمال کرے تو انشاءاللہ پیدا بہت زیادہ ہوگا، چند مہینے استعمال کرے انشاءاللہ سارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔